औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन व नाज़रीन, इस वक्त जनाब ज़ाहिर सरफराज़ ज़ाहिर, जनाब सैयद शाह हसैन शाहिद, जनाब अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान और आपका मेज़बान प्रोफेसर रियाज़ अहमद कादरी आपके सामने मौजूद हैं। हम ये अमीर साहब की किताब जो है फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर की 14वीं किताब सामने आई है मंज़र-ए-आम पर। सदा दरूद पाक पढ़ा करो नूर समावात वल अर्ज़, जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर की तालीफ़ है। इसमें आपके मनाक़िब भी शामिल हैं दुरूद शरीफ की शान में, और इसके साथ साथ दुरूद शरीफ पढ़ने के फ़ज़ाइल और वाक़यात बयान हैं। तो उनका जो तीसरा उर्स पाक आ रहा है उसके बारे में ये पेश की जा रही है। और इस मुबारक के मौका पर 22 सितंबर को तीसरा सालाना उर्स मुबारक अवान नाज़ में मनाया जाएगा। जनाब अल्लाह नवाज़ मंसूर साहब, इस किताब के बारे में अपने ख्याल क्या ज़रा। ये किताब असल में दुरूद शरीफ का एक मजमूआ है, जिसमें वालिद मोहतरम हज़रत फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह ने तमाम उन दुरूद शरीफ से मोहब्बत रखी, दुरूद शरीफ को अपना ज़ेवर बना के रखा माशाअल्लाह, और अपनी अपनी ज़ुबान पे हमेशा दुरूद व सलाम जारी रखा। और ये दुरूद शरीफ उन्होंने काफ़ी अरसा से इकट्ठे किए, इनकी तस्दीक करवाई, उसके लिए वो शाम इराक़ में भी राब्ते में रहे और उसके बाद इसको एक किताबी शक्ल दे दी। और उनकी ये बड़ी ख्वाहिश थी कि ये मार्केट में पब्लिश हो जाए और लोगों के घरों तक पहुंच जाए। और उनकी ये ख्वाहिश थी कि ये जब भी शाया हो लोगों में ये मुफ्त तकसीम की जाए। और इसी को देखते हुए सबसे पहले मैंने ये सोचा कि उनकी बाकी जो मजमूआ हैं उनमें से इनको चूज़ किया कि ये सबसे पहले पब्लिश होनी चाहिए। तो मेरी इसमें मदद फरमाई सैयद शाह हसैन शाह साहब ने। उनकी मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार सरफराज साहब का और रियाज़ कादरी साहब का कि ये इस किताबी शक्ल में आज मौजूद है। और अल्लाह पाक इसको अपने प्यारे हबीब की बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और इसका सवाब हज़रत फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह और तमाम आशिक़ रसूल को पैरामंद फरमाए और उसमें उनके लिए दर्जात की बुलंदी का बायस फरमाए। हम मैं शाह साहब से गुजारिश करूँगा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो जनाब अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान साहब को इस किताब के शाया करवाने पर अपने दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। यकीनन अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान उन खुशकिस्मत औलादों में से हैं जो अपने वालिदैन का वर्सा संभालते हैं। अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान साहब जब तक फ़कीर मुस्तफ़ा रहमतुल्लाह अलैह हयात ज़हरा में हमारे सामने हमारे साथ मौजूद रहे तो वो पसे पर्दा रहकर जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते रास्त थे। लेकिन जैसे ही जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर ने अपनी इस ज़ाहरी हयात के लिए जो उनको अल्लाह ताला ने वक्त तफवीज़ फरमाया था उसको मुकम्मल करके वो पस पर्दा चले गए तो अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान अपनी पूरी सलाहियतों के साथ, अपने पूरे जज्बात के साथ, अपनी पूरी तवानाइयों के साथ उस मुकाम पर आ गए कि जहाँ पर एक सुलझे हुए एक मुअत्तर जिसकी तरबियत हो चुकी हो औलाद की सूरत में वो नज़र आने लगे। और उन्होंने पहले दिन से ही तहैया किया कि मैं अपने वालिद ग्रामी हज़रत फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह का वो वर्सा जो उन्होंने तबात करवा दी जिसकी उसको भी संभालूँगा और जिसकी तबात अभी होना बाकी है उसको भी ना सिर्फ संभाल के रखूँगा बल्कि उसको मरहलावार तबात के मराहल से गुजारूँगा।
तो इस ज़मन में उन्होंने जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह की मुख्तलिफ जो नातिया बुक्स थीं, किताबें थीं, उनको कंपोज़ करवाया और कंपोज्ड हालत में उनके पास इस वक्त जहाँ तक मेरे इल्म का ताल्लुक़ है, मुझे मालूमात हैं कि उनके पास उनके 3 या 4 मजमुआ जात मौजूद हैं। लेकिन जैसे उन्होंने खुद फरमाया कि हज़रत फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर रहमतुल्लाह अलैह की जो अपनी हमेशा ख्वाहिश थी, और मेरे साथ या मैं उनकी सोहबत, मेरे साथ क्यों कहूँ, मैं उनकी सोहबत में जैसे भी जहाँ पर भी मुझे मौका मिलता तो उनकी जो है वो साथ वक्त गुजारता, तो उनको मैं हमेशा ज़ेर लब किसी विरद के अंदर मसरूफ़ पाता। कोई ऐसी बात थी कि जो वो ज़ेर लब हमारे साथ भी शामिल रहते, लेकिन वो अपने मामूल को जारी रखते थे। तो जहाँ तक इंसान का ताल्लुक़ है तो हम अपनी बातों में, हम अपने ख़यालात में रहते, लेकिन उनके पर्दा फरमा जाने के बाद ये बात मुझ पर आश्कार हुई कि वो यकीनन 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 इस दरूद पाक के में हमेशा मसरूफ़ रहते थे। और इसका बयान सबूत ये है कि उन्होंने अपनी हयात ज़ाहरा में इस किताब के लिए जो दरूद शरीफ, जिनको मैं कहूँ कि दरूद की डालियाँ हैं, छोटी हैं, बड़ी हैं, तो वो इकट्ठी की हैं, तो उन्होंने इसके लिए तगोदोबी की और उन्होंने इसको शाया करवाने का अज़म में जो है ना वो किया, अपना कायम रखा, और अपनी हयात में ही उन्होंने इसको कंपोज करवा लिया था। शाया नहीं करवा सके, फिर वो उनकी तबीयत जो है वो अलालत, और फिर जो है ना उनका वापसी का सफ़र नहायत तेज़ी के साथ जो है वो मुकम्मल हो गया। तो अब अल्लाह नवाज़ मंसूर अवान साहब ने इसको अगर शाया करवाया है तो मैं समझता हूँ कि ये उनकी वो ख्वाहिश जो उन्होंने कहीं अपनी जो है ना वो खामोश दुआओं की सूरत में बारगाह नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश की होगी कि बारे इलाहा, मुझे अपने प्यारे हबीब के नाम के लिए कुछ दरूद, कुछ ऐसे औराद पेश करने का मौका अता फरमा जो मेरे लिए भी तोशा आखरत बने, और जनाबे रसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में मेरे लिए भी कोई सुनवाई का बाहिस बने। तो जहाँ तक अल्लाह नवाज़ मंसूर साहब की बातों का और इनके जो मुशाहदात थे अपने वालिद ग्रामी के लिए, तो ये उनको एक ख़ास मर्तबे पर पाया है, और जिसका ज़िक्र ये अब खोलना शुरू किया है उनकी लाइफ में, चूँकि ये हमारे साथ पस पर्दा रहकर उनके दस्ते रास्त के तौर पर, जैसे मैंने पहले कहा, काम करते रहे, लेकिन अब ये जो है ना वो मंजर आम पर हैं और उनकी जलाई हुई मशल को लिए हुए हैं, थामे हुए हैं और उसको रोशन रखे हुए हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये उन खुशकिस्मत औलादों में से हैं जो कि अपने वालदैन का छोड़ा हुआ वर्सा, इल्मी वर्सा, असल में वर्सा जो है मेरी नज़र में वो इल्म की सूरत में ही है। हम जिसको दुनियावी लिहाज से कहते हैं कि वो कोई बात नहीं है। इल्म ऐसा वर्सा है जो इंसान को इंसानियत के मर्तबा पर ले जाने में मुमद्दो मुआवन साबित होता है। तो अल्लाह ताला से मेरी ये दुआ भी है कि इनके इस जज्बा को अल्लाह ताला कायम रखे, बल्कि इनको मज़ीद जो तवानाइयाँ अता फ़रमाए और ये अपने वालिद ग्रामी जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर साहब का जो मिशन है उसको पूरा करें। जहाँ तक इस किताब का ताल्लुक़ है, जनाब फ़कीर मुस्तफ़ा अमीर साहब ने इसको 3 अबवाब में तकसीम फरमाया। पहला चैप्टर उन्होंने इंतहाई मुख्तसर दरूद, और उन्होंने अपने इस किताब के लिए जो पेश लफ्ज़ के तौर पर लिखा, जिसको वो अमूमन अपनी तमाम बुक्स में मन की बात कहा करते थे, उसकी सूरत में लिखा है।
تو انہوں نے اب خود لکھا ہے کہ یہ مختصر ترین مضامین جو ہیں ان کو یاد کرنا کمزور حافظے والوں کے لیے اور چھوٹے بچوں کے لیے تیار کرنا جو ہے نا، یاد کرنا اور اس کو اپنی ورد و وظائف کا حصہ بنانا بہت آسان ہوگا۔ پھر ذرا درمیانے درجے کے جو درود شریف ہیں وہ انہوں نے کمپوز کروائے، اور پھر انہوں نے ذرا لینتھی درود شریف جو ہے وہ کمپوز کروائے۔ تو ایک اس میں درود لکی ہے اور ایک درود تاج ہے، دونوں کی اپنی اپنی افادیت ہے، ان کے وظائف بھی اور ان کی جو ہے نا وہ فضائل اور شمائل بھی انہوں نے تحریر فرمائے ہیں۔ تو یہ میں پروپوز کروں گا، تجویز دوں گا کہ ہمارے گھروں میں ہونی چاہیے اور اس کا مطالعہ ہونا چاہیے۔ پھر اس کتاب کے اندر انہوں نے 3 نظمیں بھی لکھی ہیں جو یقیناً درود شریف کے لیے ان کے جذبات اور ان کی تعلیمات کی صورت میں ہیں، اور یہ تعلیمات اور ان کے جذبات یقیناً اس طور پر آپ کو اس لائن پر لے جانے میں مددگار ہیں کہ جہاں آپ درود شریف کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور ہمیں بنانا چاہیے۔ جہاں تک درود شریف کی اہمیت کا تعلق ہے تو یہ بات میرے لیے، میرے علم کے مطابق، میں مختصر طور پر اگر کہوں تو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے کلام میں، جس کو ہم قرآن مجید کہتے ہیں، آیت مبارکہ کی صورت میں ہے کہ میں اور میرے فرشتے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود، جس کو صلاۃ کی صورت میں لفظ دیا گیا ہے، پیش کرتے ہیں۔ اور اے لوگ مومنو، اگر تم ایمان لائے ہو، اے لوگو اگر تم ایمان لائے ہو تو تم بھی اس میں، اس کار خیر میں شامل ہو جاؤ۔ تو اس طور پر میں سمجھتا ہوں کہ یہ فرض ہے ہر صاحب ایمان پر کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہدیہ درود ضرور پیش کرے۔ تو یہاں تک اس کے جو فضائل اور شمائل اور ان کے فیوز و برکات کا تعلق ہے تو وہ انسان کی جہاں تک پہنچ ہوتی ہے، جہاں تک اس کی رسائی ہوتی ہے، جہاں تک اس کی لگن ہوتی ہے، جہاں تک اس کا جو ہے نا وہ جذبہ قائم رہتا ہے، اس کو وہ تمام کی تمام جو ہے نا وہ ان کے جذبات کی صورت میں میسر رہتے ہیں۔ تو ہر ایک کے جو ہے نا وہ ایک ساتھ ایک جیسے جو فیوز و برکات ہیں، ان کے مشاہدات کا ہونا، ایک جیسا ہونا یہ محال ہے۔ تو میری دعا ہے کہ منصور صاحب کے اس کار خیر کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرمائے، اور اس میں جتنے بھی درود شریف ہیں وہ جس کے پاس یہ کتاب جائے، جب وہ پڑھے تو اس کے اپنے نامہ اعمال میں بھی اس کے فیوز و برکات اللہ تعالیٰ محفوظ کر دے، جو اس کے لیے روز آخرت میں مددگار ثابت ہوں، اور اس کا ثواب جناب فقیر مصطفیٰ امیر صاحب اور ان کے خانوادہ کے جتنے بھی مرد عورت چھوٹے بڑے اس جہان فانی سے رخصت ہوئے ہیں، تو ان تمام کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچے، اور ان تمام کے درجات اللہ تعالیٰ اپنی برکت خاص کے تحت جو ہے نا ان میں اضافہ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم معزز سامعین، بڑی وضاحت کے ساتھ ابھی بھی اپنا بیان فرما رہے تھے جناب سید شاہ حسین شاہی صاحب اس کتاب کی اشاعت اور اس کے مختلف مراحل اور اس کتاب کے جو فضائل ہیں اور اس کی جو تقسیم ہے اس حوالے سے۔ سب سے مختصر درود اس میں پہلا حصہ افضل وظیفہ درود پاک بخشش، ایک مختصر اور پیارا درود پاک قدسی، درود پاک فتح، درود پاک افضل، درود پاک حبیب، درود پاک قرب مصطفیٰ، یہ پہلے حصہ میں شامل ہیں۔ دوسرے حصہ میں درود پاک خضری شامل ہے اور اس کی فضیلت بیان کی گئی ہے۔ درود پاک خاص، افضل والا درود پاک اعلیٰ، درود حب رسول، درود نقشبندیہ، حضرت کعب بن علقمہ کا درود پاک برائے کشادگی رزق، افضل درود پاک ہزارہ، درود پاک حب رسول، درود خالد ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ، درود پاک نور، درود پاک قادریہ ویسی، درود پاک باطن، درود پاک جمالی، درود پاک مقرب،
درود پاک شفاعت، درود پاک مشاہدہ، درود پاک الحاجات، درود پاک طہارت القلوب، درود پاک مستجاب الدعوات، درود پاک رضویہ، درود پاک انعام، درود پاک مصطفیٰ، درود پاک صلاۃ الانعام، درود پاک امام شافعی، حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا درود، درود غوثیہ، درود مغفرت، درود اہل بیت، حضرت عبداللہ بن عمر کا درود پاک۔ اس طرح یہ بے شمار درود ہیں جن کے عنوانات دیے گئے ہیں اور اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ درود نعمت عظمیٰ، یہ بھی ایک بڑا خوبصورت درود ہے۔ درود امام سخاوی، درود محبوب، درود مقرب، درود بخشش، درود حنفیہ، درود چشتیہ، اور اس کے ساتھ ساتھ درود شفاء قلوب، امام نبہانی رحمۃ اللہ علیہ کا درود۔ حصہ سوئم میں بڑے درود پاک ہیں: درود الفاتحہ، درود پاک مفتاح الجنہ، درود پاک سعادت، درود پاک حضرت شادلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، درود پاک صلاۃ سیدی احمد النجدی، صلاۃ الکمالیہ، 10,000 درود پاک یا درود محمودیہ، ایک عظیم درود پاک لکھی، اور اس کے بعد آخر پر جس طرح کہ شاہ صاحب نے بتایا درود تاج شامل ہے جو کہ طویل ترین ہے۔ اب مجھے اس میں شامل پہلی جو منقبت ہے، نظم انہوں نے پڑھی ہے درود کی شان میں، وہ پڑھنا ہے۔ تارہوں ثنائے شاہ سے یہ لب درود پڑھ، اشکوں سے کر لے آنکھ وضو جب درود پڑھ، ورد زبان صلی علی صبح و شام رکھ، تر کر ثنائے شاہ سے یوں لب درود پڑھ۔ یہ پڑھیں۔ ہے تیری بہتری بھی، ہے تیری بہتری بھی اسی میں بھلا بھی ہے، واہ، جو بھی تجھے ہیں یاد وہ تو سب درود پڑھ، واہ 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 وقت نزا جو آنکھ سے بہتے رہیں یہ اشک، واہ، آنے کا ان کا وقت ہے تو اب درود پڑھ، ہادی تجھے بلا کے بٹھائیں گے اپنے پاس، واہ پڑھنا ہی ہے تو ایسا ہی جازب درود پڑھ، واہ واہ واہ، پھر دیکھ رب کے جلوے کے کیسے کرم کریں، جب سو رہے ہوں لوگ تو اس شب درود پڑھ، کاری ہے یہ درود کا عاشق نبی کا ہے، بن جائے یوں تیرا یہ لب اب درود پڑھ، لقب بن جائے یوں تیرا تیرا یہ لقب اب تجھ پر خدا کی رحمتیں ہو جائیں گی تمام، واہ، کر دے گا دور تجھ سے غضب رب درود پڑھ، آنکھوں میں اشک دل میں پیمبر کا عشق ہو، سر کو جھکا کے پھر تو مقرب درود پڑھ، وقت سیر ہوں آنکھوں سے یوں اشک تیرے رواں، آئے امیر لمحہ جو یوں تب درود پڑھ، وقت سحر آنکھوں سے یوں اشک تر رواں، آئے امیر لمحہ جو یوں تب درود پڑھ۔ یہ تھے جناب اللہ نواز منصور اوان صاحب۔ اب جو ایک منقبت آخر پہ شامل ہے سلام، جناب زاہد سرفراز زاہد صاحب پڑھیں گے اس کو۔ کالر کو لگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین کرام، آج ہم نہایت ہی واجب الاحترام، محترم المقام، قابل صد عزت و افتخار جناب پروفیسر ریاض احمد قادری صاحب کے آستانہ عالیہ قادریہ پر حاضر ہیں۔ تو یہ جو آپ میرے ہاتھ میں درود پاک کی کتاب دیکھ رہے ہیں، بڑی ہی خوبصورت ٹائٹل اور اوراد کے لحاظ سے بڑی ہی خوبصورت کتاب، سدا درود پڑھا کرو۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں صاحبزادہ محمد منصور نواز اوان صاحب کو کہ انہوں نے اس کتاب کا بہت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ اہتمام کیا، اور ان کی حیات مبارکہ میں جو ان کی خواہش تھی کہ درود پاک کو اکٹھا کر کے مرتب کیا جائے، انہوں نے بڑی محنت کے ساتھ، بڑی ہی عقیدت و محبت کے ساتھ ان درود پاک کو اکٹھا کیا، اور ان کی یہ زندگی میں ہی خواہش رہی کہ وہ اس کتاب کو ترتیب و تدوین کریں، لیکن یہ ان کی خواہش ان کی عمر میں ان کی زندگی میں مکمل نہ ہو سکی۔ تو ان کی خواہش کی تکمیل صاحبزادہ محمد منصور نواز اوان نے اس کتاب کو اس عملی جامہ پہناتے ہوئے کی۔ تو میں نہایت ہی شکر گزار ہوں جناب پروفیسر ریاض احمد قادری صاحبزادہ منصور نواز اوان، سید شاہد حسین شاہد صاحب کا، کہ انہوں نے مجھے بھی اظہار خیال اور نظم پڑھنے کا موقع دیا۔ درود شریف کی ایک فضیلت میں بیان کرتا ہوں۔ امیر المومنین
حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں بے شک دعا زمین و آسمان کے درمیان ٹھہری رہتی ہے اور اس سے کوئی چیز اوپر کی طرف نہیں جاتی جب تک تم اپنے نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک نہ پڑھ لو۔ تو حضرات عزیز وقار، نہایت ہی محبت کے ساتھ اور عجز و عقیدت کے ساتھ اس کا اہتمام کیا گیا، تو ان کے ہی اشعار کے ساتھ میں اختتام کروں گا۔ بے کس حیات کو جو سجائے درود پڑھ، بے کس حیات کو جو سجائے درود پڑھ، درود ہے جو مردنی کو زیست بنائے، درود ہے آسان مشکلیں ہوئیں صدقے درود کے، مشکل کے وقت لب پہ جو آئے درود ہے، آسان مشکلیں ہوئیں صدقے درود کے، مشکل کے وقت لب پہ جو آئے درود ہے، صدقے درود کے نہیں آتی کبھی کمی، انسان جس کا صدقہ ہے کھائے درود ہے۔ اور فقیر مصطفیٰ کا کیا ہی خوبصورت اظہار کہ ایک اذن حاضری کا گدا کو ملے حضور، ایک اذن حاضری کا گدا کو ملے حضور، یہ عرض ان کے در جو لے جائے درود ہے، صلی اللہ کا صدقہ ہیں یہ نعمتیں سبھی، جس کے طفیل رحمتیں پائے درود ہے، جا کر در حضور پر ہادی کو خوش کرے، انعام ان سے لے کے جو آئے درود ہے، عادت جو صبح و شام بنی ہے درود کی، جس کے بنا تو چین نہ آئے درود ہے، اتنی سی التجا ہے یہ اللہ کریم سے، وقت نزا جو لب پہ بھی آئے درود ہے، دیتا ہے ساری عمر سہارا درود پاک، گرنے سے ہر گھڑی جو بچائے درود ہے۔ اور آخری مقطع ہے کہ اذن حضوری لاتا ہے شہر نبی سے یہ، اذن حضوری لاتا ہے شہر نبی سے یہ، نعت نبی امیر سنائے درود ہے، نعت نبی امیر سنائے درود ہے۔ تو میں آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کتاب کو ان کے لیے ذریعہ وسیلہ بخشش اور ذریعہ نجات بنائے، ان کی تربت پر کروڑا کروڑ رحمتیں برکتیں اور رحمت برکتیں عطا فرمائے، ان کے قبر کو جنت کا باغ بنائے اور ان کی قبر کو روشن و منور و عنبر فرمائے۔ جزاک اللہ خیر کثیر۔ طیب ریحان صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں، فلان عرصے صاحب دیکھ رہے ہیں، ویسے درمیان صاحب دیکھ رہے ہیں ہمیں، ماشاء اللہ جزاک اللہ کہہ رہے ہیں، اور مقصود علی شاہ صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں امریکہ سے، اور ارسلم بٹ صاحب دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ، شاہ صاحب ڈاکٹر چینی شکر، محمد عمران شاہ ڈوگر، یہ سب احباب ہمیں دیکھ رہے ہیں، آپ سب احباب کا دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اسی پائی نہیں شکر۔ تھینک یو۔